अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं इसरार अहमद कसाना। आज हमारा रेगुलर शो एयर मार्शल कपिल काक साहब के साथ जो हफ्तावार होता है और रेगुलरली होता है, और उसमें हम मुख्तलिफ चीज़ें डिस्कस करते हैं, स्पेशली विद रेफरेंस टू इंडिया। और आज हमने दो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे बात करनी है, और उनमें कौन कौन से हैं। एक अफ़गानिस्तान है। अफ़गानिस्तान आपको पता है कि कितनी तेज़ी से सिचुएशन बदल रही है, लेकिन उसका आज हमने तजिया जो करना है वो इंडियन पर्सपेक्टिव में करना है, क्योंकि ज़ाहिर है कि एयर मार्शल कपिल काक साहब के साथ जो हमारा पर्सपेक्टिव आता है वो हमें पाकिस्तान से उस तरह नहीं मिलता जिस तरह हम एयर मार्शल साहब से बात करते हैं। एक तो ये है कि तालिबान के हवाले से बात करनी है कि इंडिया कितना कंसर्न है वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे हालात जो हैं वो तेज़ी से बदलते जा रहे हैं। कॉन्सुलेट्स भी जो हैं वो बंद हो रहे हैं इंडिया के। फिर अभी सुना है कि कुछ जो जहाज़ गए हैं वहाँ पे लोगों को वापस लेके आए हैं, और ये भी कुछ रिपोर्ट्स हैं कि जी वो असला भी वहाँ पे फेंका गया है। तो तालिबान जो हैं उन्होंने दूसरी तरफ ये कह दिया है कि चाइना जो है वो हमारा एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का फ्रेंड बनेगा, और हम उसको फ्रेंड समझते हैं। अच्छा, अब ये सूरत हाल जो बन रही है, इसमें यूएस एग्जिट का भी कह दिया गया कि अगस्त 31 को होगी। इसकी सिचुएशन जो है ये कितनी फ्लूइड है कि इसमें हम देखेंगे कि किस किस तरीके से मामला आगे बढ़ेंगे, और इंडियन पर्सपेक्टिव उसमें क्या है, और इंडियन कंसर्न क्या है। फिर कश्मीर पॉलिसी ऑफ तालिबान जो है वो क्या होगी, ये भी बड़ा एक मसला बन रहा है, क्योंकि टेक्टोनिक शिफ्ट हम देख रहे हैं इंडियन पॉलिसी में, कि वो सोच रहे हैं कि तालिबान से गुफ्तगू की जाए। अब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में वहाँ पे एक सिलसिला चल रहा है, और एयर मार्शल साहब जो हैं वो रिसेंटली वहाँ से होके आए हैं, कश्मीर से भी। तो इनसे भी ज़रा पूछेंगे कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है, ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है, क्योंकि फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन उनके पास होगी, और उसमें डिलिमिटेशन वगैरह के जो इश्यूज हैं वो किस तरह चल रही हैं। इस तमाम उमूर का तजिया करेंगे, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं भारत से जनाब एयर मार्शल कपिल काक साहब। गुड मॉर्निंग सर। आदाब हुजूर, नाजरीन को भी आदाब मेरी तरफ से। बहुत बहुत शुक्रिया जी। एयर मार्शल साहब, अफगानिस्तान की सिचुएशन जो है वो तेजी से बदल रही है, और डेली की बुनियाद पे हम देख रहे हैं कि फ्लूइड सिचुएशन बन चुकी हुई है। और जब से अब बाइडन साहब का ये भी स्टेटमेंट आ गया है कि अगस्त 31 से वो ऑफिशियली वहाँ से निकल जाएंगे। ऑलमोस्ट निकल तो चुके हैं, लेकिन फिर भी वो समझते हैं कि 31 से हम ऑफिशियली जाएंगे। तो इंडिया में बैठे हुए आप इसको किस तरह देख रहे हैं सिचुएशन को, और इसका इम्पैक्ट क्या होने जा रहा है जी? देखिए, आपने जो समरी की है बहुत ही दिलचस्प है। मैं सिर्फ हिंदुस्तान और इंडिया के नज़रिए से अफ़गानिस्तान को नहीं देखता हूँ, इलाकाई नज़रिए से देखता हूँ, एक आलमी नज़रिए से देखता हूँ, क्योंकि अफ़गानिस्तान की लोकेशन जो है जहाँ वो है, तो उसके जहाँ जो कुछ भी वहाँ होता है ईरान पे असर होगा। मरकज़ी एशिया, सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, तुर्कमेनिस्तान हो, उज़्बेकिस्तान हो, ताजिकिस्तान हो, वाखान कॉरिडोर के आगे चीन हो, पाकिस्तान हो। हिंदुस्तान तो इमीडिएट नेबर नहीं है, मगर हिंदुस्तान इंडिया की जो इम्प्लिकेशन वहाँ है हमने देखा हुआ है पहले भी, बहुत ही ग्रेव इम्प्लिकेशंस हैं। इसीलिए यस, आपने बिल्कुल ठीक कहा, इंडिया इज कंसर्न, बट उसके साथ ही मैं कहना चाहता हूँ द रीजन इज कंसर्न, सारा इलाका कंसर्न है, क्योंकि तेजी सूरत हाल बदल रही है। एक तरह के अलार्मिंग सिचुएशन है। तालिबान और अमेरिका का जो पॉलिटिकल सेटलमेंट होने वाला था कि वहाँ स्टेबिलिटी आएगी, एक जमहूरियत आएगी, वो तो नहीं हुई। दूसरा एक्सट्रीम जो है उसका वो तबाही का है, सिविल वॉर का है। तो क्या हम इन दो एक्सट्रीम्स में, एक तरफ पॉलिटिकल सेटलमेंट, दूसरी तरफ सिविल वॉर, तो इसमें एक बीच का कुछ रास्ता इलाकाई मुल्क ढूंढ सकते हैं कि नहीं? ये इसमें कोई शक नहीं है कि तालिबान ने 2 जुलाई को जब बागराम एयरबेस को वैकेट किया, 2 दिनों में उन्होंने 13 डिस्ट्रिक्ट, 13 जो ज़िले हैं, ताकर हो, बदख्शान हो, पख्तिया हो या कंधार हो, इनमें पहले भी, उससे पहले 50 ज़िलों में उन्होंने कब्जा पाया था। अब वो तालिबान क्लेम करती है 185 जो ज़िले हैं, 400 ज़िले सारे अफगानिस्तान में, उस पर कब्जा उन्होंने पाया है। मैं किसी को भरोसा नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि सूरत हाल, असली सूरत हाल क्या है वो कोई नहीं जानता है। हाँ, ये है सबसे बड़ी, जो आप अगर आप हिकमत अमली से देखिए, तालिबान का आना और कब्जा पाना एक कवस जो ईरान बॉर्डर से आगे, फिर मरकजी एशिया के बॉर्डर तुर्कमेनिस्तान
उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, वाखां कॉरिडोर चीन के साथ, उसके साथ पाकिस्तान की जो क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं, ट्रेड क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं, उन सब पे कहीं ना कहीं उन्होंने कब्जा पाया है, इसमें कोई शक नहीं है। वो रेवेन्यू भी वहीं से जनरेट करना चाहते हैं ताकि वो इकोनॉमिकली वायबल हो। मगर सबसे बड़ी जो कोशिश रही है कि इनकी अफगान सरकार की या सिविल सोसाइटी की, जो सिविल सोसाइटी के मिलिशियाज भी हैं, अभी लगता है वो कमजोर हैं, वो तालिबान को हरा नहीं सकते हैं जमीनी हकीकत में। एक और चीज बात जो बहुत ही अहमियत रखती है कि देखिए कम से कम 2 लाख लोग जो हैं बेघर हो गए हैं। अगर आप WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का लेटेस्ट रिपोर्ट देखें तो वो कहते हैं कि जो 3 करोड़ की जो आबादी है उस पे से कम 2 करोड़ को तो एक इंसानी दोस्ती मतलब ह्यूमैनिटेरियन मदद चाहिए। तो ये कहाँ से आएगी? क्योंकि उसमें बच्चों का खासकर किया है कि 30 लाख बच्चे हैं, वो एक उनके लिए बहुत मेलन्यूट्रिशन का बहुत ग्रेव खतरा है। तो ये हमें सोचना है, हमें ज्यादा जियोपॉलिटिक्स में नहीं जाता है, हमें इंसानियत के दायरे से भी नजरिए से देखना है अफगानिस्तान क्या। ये देखिए एक और बात जो है वो कि आपके गेन्स क्या हैं, लॉसेस क्या हैं। तो हम जानते हैं लॉसेस, देखिए 1,80,000 अफगान मारे गए, हलाक हुए हैं इन 20 सालों में। 1,80,000 छोटी सी आबादी उसमें, वो आप जानते हैं उसका इम्पैक्ट क्या है। दूसरे के $2 ट्रिलियन अमेरिका का खर्चा रहा है। अमेरिका और वेस्टर्न मुल्कों का कम से कम 3,500 लोग हलाक हुए हैं। ये तो लॉसेस हैं, मगर गेन्स भी देखिए। जब 2001 में हमला हुआ उस वक्त 9 लाख लड़के स्कूलों में पढ़ते थे। आज जब हम देखे हैं 80 लाख पढ़ रहे हैं, उसमें 25 लाख लड़कियां हैं, बच्चियां हैं। तो आप देखिए वो क्या बदलाव लाती हैं। लिटरेसी रेट 12% से 35% पहुंचा है। मैं इसलिए दोहरा रहा हूं, ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी 40 से 63 हो गई है। और एक सड़कों की बात करेंगे, 600 किलोमीटर की जो पक्की सड़कें थी उस वक्त, आज 16,000 किलोमीटर की पक्की सड़कें। तो क्या अब हम अफगान लोगों का ये जवाब देना है आपको और हमने नहीं देना है? क्या ये जो कोई भी आपके इजाफे हुए हैं, क्या उन इजाफों को खोना चाहते हैं कि नहीं? मेरे ख्याल में तालिबान भी ये हकीकत जानेगा। उनका आगे बढ़ना भी इसीलिए है कि क्या वो पुरअमन तरीके से कोई कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं। अमेरिका एग्रीमेंट्स तो गए। मेरा ख्याल है मार्शल साहब कि मैंने जो भी उनके लोगों के इंटरव्यू सुने हैं और पढ़े हैं, उनमें तो मुझे एक मैच्योरिटी नजर आ रही है, और वो ये कह रहे हैं कि हमारी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है और हम लोग बड़े आराम से रूल करेंगे और किसी के साथ वो उस तरह नहीं करेंगे जो कि पहले होता था। लड़कियों और ख़वातीन के बारे में भी उनके ख्यालात जो हैं वो बिल्कुल अब बदल चुके हुए हैं। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि अब वो वाली जो पहले वाला इंप्रेशन था वो अभी कंटिन्यू करेगा। नहीं, बिल्कुल ठीक कहा आपने। आपको याद होगा पिछले प्रोग्राम मैंने इसका जिक्र किया था। अफगानिस्तान भी बदला है, तालिबान भी बदला है। ये तालिबान 1996 का तालिबान नहीं है। हाँ, तशद्दुद का वो जो एक उनके पास औजार है उसको वो अबैंडन नहीं कर रहे हैं। जो कुछ भी बदलाव आ रहा है इस वक्त, जो तबाही मच रही है, वो तशद्दुद की तबाही है। इसीलिए हिंदुस्तान के वजीर खारजा जयशंकर ने भी हमेशा आपने इतनी स्टेटमेंट देखी होंगी, उन्होंने कहा है कि लेजिटिमेसी होनी चाहिए, मतलब एक तरीके की कानूनी तरह की क्रेडिबिलिटी इनको मिले। वो आप इनको कैसे दिलाएंगे? वो आपने खुद ही कहा कि चीन के साथ दोस्ती करना चाहते हैं। वो चीन को उन्होंने विश्वास दिलाया है कि हम ईस्टर्न तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट को कोई सपोर्ट नहीं देंगे। ये एक और अहम बात जो हिंदुस्तान इंडिया के लिए है, उन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर की प्रॉब्लम जो है तालिबान की, वो इंटरनल, क्या कह रहे हैं? कहते हैं ये हिंदुस्तान का इंटरनल है, उस पर कोई हम दखल नहीं करेंगे।
یہ بہت انڈیا کے لیے بہت، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جو بھی حال ہی میں 2 مئی کے بعد ہماری طرف سے انڈیا تو تھوڑا انفلیکسیبل رہا، وہ بہت بڑی غلطی رہی. طالبان کے ساتھ ہم کہتے آ رہے ہیں اتنے سالوں سے آپ بات چیت، آپ دروازہ کھولیے، پر بلکہ کھولا. 2 سال پہلے بپن راوت صاحب کا مجھے یاد ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ طالبان سے بات کی جائے. بالکل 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 سچ کہہ رہے ہیں آپ کہ بپن راوت کا پبلک ریکارڈ ہے کہ طالبان سے بات کیجیے، مگر کچھ مشکلاتیں تھیں جو کچھ بھی تھے کہ افغان سرکار کو ہم نے لیکن پوری اب طرح اب سے. اب اس وقت کیا آفیشیل پوزیشن ہے؟ کیا یہ ٹیکنالوجی شفٹ آ چکی ہے کہ ہم طالبان سے بات چیت کریں گے، انہوں نے لیجٹمیسی دیں گے؟ یہ طالبان کی بیک چینل تو آپ کو یاد ہے، یہ وہ تو بلا چل برادار ہی نہیں ہے. میرے خیال ہے اخنزادہ کے ساتھ بھی کچھ بیک چینل ہے مجھے لگتا ہے، کیونکہ ہمارا بدلاؤ جو پالیسی بدلاؤ آیا ہے کہ وہ حقیقت دیکھ کے کہ دیکھیے اگر ایک تشدد سے سرکار بدلے تو ہندوستان اور کسی علاقائی ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہے. دوسری طرف اگر ہم ٹرانزیشن کروا سکتے ہیں کہ پیسفلی کچھ ہو جائے، اس پہ صرف انڈیا ہی نہیں ہے، اس پہ ایران ہے، روس ہے، چین ہے، پاکستان ہے، ہندوستان ہے. اور اس میں یہ بھی سوچ کرنا ہے کہ دیکھیے ہندوستان اور پاکستان کے ایک طریقے کا رقابات رائیولری ہے، ویسے ہندوستان اور چین کی رائیولری ہے، مگر ان کو دبا کے رکھنا ہے. جو آپ کے انٹرنل کانٹرڈکشنز ہیں مل جل کے ایک طریقے سے یہاں اگر بدلاؤ لایا جائے. لیکن طالبان کے آنے کے بعد طالبان موجود ہو، اگر طالبان آتے ہیں تو اس کے بعد پھر یہ جو کونسلیٹس والا سلسلہ تھا، ابھی ہم نے دیکھا کہ فوری طور پر کونسلیٹس بند ہونے شروع ہو گئے ہیں انڈیا کے وہاں پہ، تو کیا ان کے آنے کے بعد کونسلیٹس دوبارہ کھلیں گے؟ وہ تعلقات میں وہ سرگرمی اور گرم جوشی وہ ساری ہوگی یا نہیں ہوگی؟ نہیں دیکھیے اشراق صاحب، اگر آپ جلال آباد اور ہرات کی کونسلیٹس کہہ رہے ہیں وہ تو پہلے ہی ہم نے وہاں سے نہیں، آج تو کندھار بھی اسکیل ڈاؤن کر کندہار میں سچویشن کیا ہے کہ جو آپ جہاز کی بات کر رہے ہیں، جہاز بھیجا گیا ہے کہ 51 لوگ جو کندہار کی کونسلیٹ میں ہیں ان کو واپس بلایا گیا ہے، کیونکہ دیکھیے یہ ہیومن سیکیورٹی کا ایشو ہے کہ یہاں پہ اتنا شور مچے گا کہ آپ کی ایمبیسی کو آپ وہاں برقرار نہیں رکھ سکتے. وہاں اسکیلٹن سٹاف ہے، افغان جو لوکلز ہیں وہ کندہار کو اس وقت چلا رہے ہیں، مگر ہندوستان کا سٹاف واپس آیا ہے. مزار شریف ابھی بھی بند نہیں ہوئی، کابل کی ایمبیسی پوری برقرار ہے، اور مگر کیلیبریٹ یہ ہم ہی نہیں ہیں، باقی ملک بھی ہیں وہ پہلے ہی اپنی کونسلیٹس بند کر کے چلے گئے. مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایک تو امریکہ کا جو رول رہا ہے 20 سال جنگ کی ہے، اس سے پہلے آپ جانتے ہیں برٹش امپائر کو، پھر رشین امپائر کو، اب امریکن امپائر کو، افغانستان کو بنا مطلب کہ ایک قبرگاہ، یہ قبرستان نہیں کہا جاتا ہے یہ ایسی امپائرز کا، تو امریکہ بھی چلے گئے. مگر ایک یہ ہے کہ امریکہ پہلے تو وہ مشن کریپ رہا ان کا، یہ بہت جاننے کی بہت ضروری ہے کہ آگے امریکہ کیا کرے گا. ان کا مشن کریپ تھا کہ پہلے القاعدہ کو ختم کریں گے، اسامہ بن لادن کو ماریں گے، اور تیسرا جو افغانستان کو ایک جو سٹرکچر ہے اس کو جمہوریت کا عہد حکومت کریں گے، مطلب پالیٹی رہے گی، ڈیموکریٹائز کریں گے. اب وہ ہو نہیں پایا ہے، وہ تو پہلی بات ہے. نہیں تو پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو امریکن مشن تھا، جس طرح بائیڈن نے بھی اس کو ایکنالج کیا ہے کہ اٹ واز ناٹ اکمپلشڈ، مشن ان اکمپلشڈ. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ان کا مشن کریپ تھا. اگر ان کو صرف القاعدہ کو ختم کرنا تھا یا ڈسٹروائے کرنا تھا، اسامہ بن کو مارنا تھا، تو وہ چلے جاتے. اتنے سالوں سے وہ کہتے آ رہے ہیں کہ ہم واپس جائیں گے. اب واپس جانے کے لیے ایک تو پریشر ہے، جو ان کی فوجیں ہیں وہ مڈ ویسٹ اور ویسٹرن ایریاز امریکہ کے سے، وہ ان کی فیملی کنبوں کا ان کا دباؤ ہے کہ آپ ہماری فوجوں کو وہاں کیوں ہلاک کروا رہے ہیں. تیسری بات، انہوں نے لیجٹمیسی افغانستان کی طالبان کو تب دی جبکہ 50,000 طالبان کارڈرز کو بری کیا گیا، وہ دباؤ ڈالا گیا اشرف غنی کو، اس وقت انہوں نے طالبان کو لیجٹمیسی دی. اب یہ ہے کہ وہ ایک طریقے کی کانٹرڈکشن پھر سے آ رہی ہے. ایک تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو چلے گئے،
मतलब आपने कहा 90% जो अमेरिकन फोर्सेस है वो तो गई हुई हैं। अब वो थोड़े से 600-700 लोगों को सिक्योरिटी के लिए, एम्बेसीज वगैरह के लिए रखेंगे, अब अमेरिका तो चला जाएगा। अब कह रहे हैं कि हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे, हम आपकी मवाशी मदद करेंगे, क्योंकि अफगानिस्तान चल नहीं सकता है जब तक कि अफगानिस्तान को 3 और 4 अरब डॉलर हर साल ना हो। वो कहाँ से आएगा? कौन सा मुल्क है जो देगा? सिर्फ अमेरिका दे सकता है। तीसरी बात इसमें यह है कि अगर उनको लगता है कि खतरा बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, तो जैसे मैंने पुराने प्रोग्राम को मैं आपसे गुजारिश की थी कि ये बात यह है कि वो कतर और अरब अमीरात की बेसिस जहां हैं वहां से ड्रोन अटैक्स कर सकते हैं। 7-8 घंटे की फ्लाइट है वो ग्लोबल। मतलब एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, आपने अपने अमेरिकन कॉन्ट्रडिक्शन के जिक्र किया। मुझे लगता है कि एक कॉन्ट्रडिक्शन जो है वो भारत के सामने भी आने वाली है, बल्कि आ चुकी है वो शायद, कि एक तरफ तो वो चाहते हैं कि तालिबान के साथ एंगेज कर लें और टॉक्स वगैरह का सिलसिला शुरू हो जाए ताकि आइंदा जो हालात होंगे उनमें उनके साथ मामला ठीक हो सके। दूसरी तरफ अशरफ गनी हुकूमत जो है वो भी जाहिर है उनके साथ 20 साल का एक ताल्लुक है, पिछले 20 साल से इंडियन इन्फ्लुएंस वहां पे मौजूद था। अब क्या करें? यानी अशरफ गनी साहब को सपोर्ट करें या तालिबान के साथ गुफ्तगू करें या अफगान एयरफोर्स को सपोर्ट करें या तालिबान की मदद करें? ये कॉन्ट्रडिक्शन जो है इसको कैसे हल किया जाए? बरकरार हैं ये कॉन्ट्रडिक्शंस में, पिछले 20 साल से चलती आई हैं, अब भी बरकरार हैं। इसीलिए आपने एक दिलचस्प सवाल जो अमेरिकनों ने उठाया है, वो बाइडेन ने खुद कहा है कि हम तो चले, अब आपके जो इलाकाई ममालिक हैं वो संभालेंगे ये काम। और इस पे बहुत अहमियत है क्योंकि अगर किसी का इम्पैक्ट पड़ता है तो इलाकाई ममालिक का है, वो ईरान हो, वो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हो, रूस हो, चीन हो, पाकिस्तान हो या इंडिया हो, सब का सब, मतलब इन ब्लॉक्स की, इन ममालिक की सिग्निफिकेंस हमारे अफगानिस्तान में, इन दोनों अशरफ गानी को एक तरफ से और दूसरी तरफ तालिबान जो बदला है, जो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखा रहा है, तो इन दोनों को मिलाना है। मेरे ख्याल में जयशंकर साहब भी इसी कोशिश में इतने महीनों से, आपको याद होगा दोहा 2 बार हुआ है, फिर वो ईरान गए, वहां भी तालिबान मौजूद था, फिर मॉस्को गए, कल ही परसों ही थे। बल्कि मुझे तो ऐसे लग रहा है कि जहां पे तालिबान जा रहे हैं पीछे पीछे जयशंकर साहब पहुंच रहे हैं वहां पे गुफ्तगू करने। बिल्कुल, ये अहमियत आपके नुक्ता जो आपने अभी पॉइंट बना दिया कि एक कॉम्प्रोमाइज ढूंढा जा रहा है। एक तो अमेरिका भी यही चाहता है, ममालिक जो इलाकाई ममालिक है वो भी चाहते हैं, मगर ये एक जो है कि वो खुद ही अमेरिका ने कहा है कि वापस जो पायदारी अफगानिस्तान में होगी वो तभी आएगी जब जो ये मुल्क जिनकी मैंने बात अभी की, जिक्र अभी की, तो वो इमरान खान साहब की एक मैसेज आई, बड़ी दिलचस्प मैसेज थी कि हमारी लेवरेज थी तालिबान पे, मगर जो आपकी टाइमलाइन अमेरिका की वापस जाने की थी वो उसमें थोड़ी सी कमी हुई है। एक और बात देखिए ना, मैं पाकिस्तान, as you know, I'm a friend of Pakistan in many ways। अब उनके स्पोक्समैन कहते हैं जो कुछ भी इंडिया की इन्वेस्टमेंट्स थी अब वो डूब रही हैं, ये आर्मी के स्पोक्समैन कहते हैं, जब इंडिया पाकिस्तान का थॉ है। दूसरी तरफ से जो पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं अफगानिस्तान में, वो कह रहे हैं कि जो सरकार है अफगानिस्तान को की वहां पे पूरी मदद करनी चाहिए। तो ये हर एक मुल्क को, हम ही नहीं है, पाकिस्तान भी ऐसे तरह से फंसा हुआ है कि कैसे निकलेंगे, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के लिए एक तरह की फतेह है, क्योंकि वो हमेशा तालिबान को सपोर्ट कर रहे थे, मगर वो तालिबान बदल गया है, सूरत हाल बदल गए हैं जियोपॉलिटिक्स के, तो एक रास्ता निभाना पड़ेगा सारे ममालिक को। लेकिन इमाम साहब एक चीज आखिर में इस टॉपिक पे मैं चाहता हूँ कि जरा ये बताएं कि तालिबान की मौजूदगी में क्या भारत उसी तरह ऑपरेट कर सकेगा अफगानिस्तान में जिस तरह के पहले आसानी से और कन्वीनियंटली कर रहा था, या उसको मुश्किलात पेश आएंगी? नहीं, मुश्किलात आएंगी। देखिए, वो मुश्किलात भी ये तालिबान भी जानता है कि भारत ने क्या किया है, इसीलिए मैंने आपको सड़कों वगैरह की बात की थी, हॉस्पिटल्स की, वो जो कुछ भी तरक्कियात की जो इन्वेस्टमेंट भारत ने की थी, $3 अरब की थी, वो छोटी रकम नहीं है।
اور وہ زمینی حقیقت ہے افغانستان میں. وہ پاکستان بھی جانتا ہے کہ افغانستان میں اگر آپ پاپولیرٹی ووٹ لے لیں تو ہندوستان آگے آئے گا. اگر ایٹ دا گراؤنڈ لیول وہ نرسز ہوں, ڈاکٹرز ہوں, انجینئرز ہوں, بزنس مین ہوں, ایکیڈمکس ہوں, وہ جانتے ہیں. تو طالبان بھی یہ بات سمجھے گا کہ ہم چین کے ساتھ دوستی رکھیں گے, اس کی تو بات کی ہے. میں نے ہندوستان کے بارے میں آپ نے کہا ہے بڑا کنسیشن نہیں ہے, مطلب حقیقت ہے کہ جموں کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ ہندوستان کا اندرونی مسئلہ ہے, ہم اس میں دخل, کیونکہ یہ بھی خطرہ اتنے سالوں سے کہتے آ رہے ہیں کہ اگر طالبان وہاں افغانستان میں آیا تو طالبان جموں کشمیر میں آئے گا. مجھے نہیں لگتا. اور پھر وہ غزوہ ہند کی بھی بات کرتے ہیں کہ غزوہ ہند ہوگا اور اس طرح کی چیزیں. جی. اچھا ذرا آپ تھوڑا سا جہاں کی بات آپ کر رہے ہیں جموں کشمیر کی, وہ بھی ذرا بات کر لیتے ہیں. اس میں آپ ہو کے آئے ہیں ابھی ریسنٹلی, اور اس میں آپ نے بڑا زبردست دورہ کیا ہے. مجھے یہ ذرا بتائیں کہ وہاں پہ اب گراؤنڈ سچویشن کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو ڈی لمیٹیشن کے حوالے سے سلسلے چل رہے تھے, وہاں پہ عام لوگوں کی اس میں کیا اوپینین ہے, کیونکہ مجھے یہ یاد ہے کہ JNK کے جو ڈی لمیٹیشن ہوئی تھی وہ 63 میں ہوئی تھی, 73 میں اور پھر 95 میں, اور جسٹس کے گپتا جو کمیشن تھا اس نے آخری دفعہ یہ بات کی تھی, اور اس وقت مجھے یاد ہے کہ پریزیڈنٹ رول بھی لگا ہوا تھا, اور اس کے بعد پھر اسی بنیاد کے اوپر 96 میں الیکشنز بھی ہوئے. تو یہ جو ڈی لمیٹیشن کا معاملہ چل رہا ہے, اس میں کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ مجھے یاد ہے کہ جو پارلیمنٹری جو اسمبلی کی جو قرارداد آئی تھی اس میں انہوں نے جو ڈی لمیٹیشن آف سیٹس تھی وہ 2026 تک فریز کر دی تھی. تو اب کیا ہو رہا ہے وہاں پہ, عام کیا لوگ سوچ رہے ہیں, یہ ذرا بتائیے گا جی پلیز. دیکھیے ڈی لمیٹیشن میں تو آپ نے تو میرا بوجھ ہلکا کر دیا. آپ نے تو پوری جو جانکاری ہے اپنے ناظرین کے سامنے پیش رکھی ہے. میں بالکل سہمت ہوں آپ سے. 94-95 میں جو ہوا تھا وہ 1981 سینسس کے حساب سے ہوا تھا, مگر اس کے بعد جو 2002 میں اسمبلی کا ریزولوشن نکلا تھا کہ وہ ہندوستان میں بھی ایک پلان تھا کہ سارے انڈیا میں ڈی لمیٹیشن ہوگا پہلا 2026 کا جو سینسس ہوگا اس کے بعد. تو ہم یہ سارے پور انڈیا کی ایک پالیسی رہی ہے. وہ ہائی کورٹ میں بھی گئی, JNK ہائی کورٹ میں گئی, اور سپریم کورٹ نے بھی مانا. مگر جو مرکزی سرکار نے 5 اگست کو قدم اٹھائے ہیں, JNK ری آرگنائزیشن ایکٹ لایا ہے, اس پہ 7 سیٹیں بڑھا دی گئی ہیں. 83 سیٹس ابھی اسمبلی میں ہیں, ان کو 90 بنا دیا ہے. تو ایک ہے کہ یہ سیٹیں کہاں یہ کنسٹیچوئنسی نئی کیسے بنے گی, اور انہوں نے ڈس ریگارڈ کیا ہے جو سپریم کورٹ نے مانا تھا 2002 کا جو پلان تھا اسمبلی کا. ڈی لمیٹیشن تو مرکزی سرکار کا ہائی پرائیورٹی ایریا ہے. کشمیریوں میں اس پہ کوئی دلچسپی نہیں ہے. ہاں جموں کے علاقے میں اس پہ کافی سگنیفیکنس ہے, کیونکہ جموں والے اتنے سالوں سے کہتے آ رہے ہیں جو بیلنس آف سیاسی فورسز ہیں وہ ایک طریقے سے کشمیر کی وادی کو ایڈوانٹیج دیتا ہے. اس پہ شک بھی نہیں ہے, کیونکہ کشمیر کی وادی کی جو آبادی ہے وہ جموں سے بہت زیادہ ہے. مطلب اگر 13-13.5 کروڑ کی پاپولیشن ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس پہ اپروکسیمیٹلی 7 ملین کشمیر میں ہے اور 6 ملین جموں میں ہے. تو اب جو کچھ بھی آپ کریں گے تو وہ ہمیشہ کشمیر کو تھوڑا فیور کیا گا. اب اس پہ لایا گیا ہے کہ ایکسیسیبلٹی دیکھیے, ایڈمنسٹریٹو کنوینئنس دیکھے. کشمیری اس پہ شک کر رہے ہیں کہ اس میں کچھ دال میں کالا تو نہیں ہے, اور شیڈول ٹرائبز کو بھی کنسٹیٹوئنسی دی جائیں گی. ڈی لمیٹیشن کمیشن جب میں تھا وہاں پہ وہ بھی موجود تھے, کشمیر کا دورہ کیے ہیں, انہوں نے لیڈران سے بات کی, ایک طریقے سے ایشورنس دلوائی ہے کہ بڑا فیئر ہوگا, بڑا ٹرانسپیرنٹ ہوگا جو بھی ہم ڈی لمیٹیشن کریں گے. یہ میں اس لیے اٹھا رہا ہوں کیونکہ ہمارے بھارت کے وزیر اعظم کہتے آئے ہیں پچھلے کئی مہینوں سے کہ پہلے ڈی لمیٹیشن ہوگا, اس کے بعد الیکشنز ہوں گے, اور اس کے بعد ہم جب اپروپریٹ وقت ہوگا تو ہم اسٹیٹ ہوڈ دیں گے. یہ کشمیری ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. میجورٹی اوپینین آپ جانتے ہیں, جب ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کاؤنسل کے الیکشن ہوئے تھے اس وقت پیپلز الائنس فار گپکار ڈیکلیریشن 110 سیٹیں جیتے.
اور اس میں 35 سیٹیں جموں میں تھی، کیونکہ مانا جاتا ہے کہ وہ رولنگ پارٹی کی اس پہ بیس وہاں جموں میں ہے، تو وہ رولنگ پارٹی کی بیس کمزور ہوئی ہے جموں میں، کیونکہ وہاں پی ایچ ڈی وہاں پہنچ گیا ہے، اور بی جے پی کو صرف وادی میں صرف 1 سیٹ ملی. جب دیکھیے نا کانٹراسٹ کیا ہے. تو اب اس اوپینین جو پبلک اوپینین ہے، جمہوریت کی بات کر رہے ہیں، آپ ڈس ریگارڈ نہیں کر سکتے. ہاں میجورٹیرین فورسز کا بلیف ہے، آئیڈیولوجیکل پوزیشن ہے سرکار کی، مگر آپ جمہوریت کو ڈس ریگارڈ نہیں کر سکتے، آپ آئین کو ڈس ریگارڈ نہیں کر سکتے. تو اب دیکھتے ہیں یہ کیا ہوتا ہے. مگر ڈی لمیٹیشن میں بھی محبوبہ مفتی جی انہوں نے تو اس کو مانا نہیں ہے، وہ شامل نہیں ہوئی ہیں. ہاں اسی کے کوئی ریپرزینٹیٹیوز گئے ہیں، ملے ہیں، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم ڈی ڈی سی الیکشنز میں حصہ لیے تو ہمیں ڈی لمیٹیشن سے کیا ہے، جو ہمارے کنسرنز ہیں، ہماری شکیں ہیں سرکار کے خلاف، ہم ان کے سامنے پیش کریں گے تاکہ جمہوریت کے حساب سے. ویسے آن اے لائٹر نوٹ مجھے یہ بھی پتہ چلا، بتا رہے تھے کہ ہمارا شو جو ہے وہ بھی کشمیر میں کافی دیکھا جاتا ہے. نہیں دیکھیے، کشمیری عوام جو ہے، جب میں چھوٹا بچہ تھا ان دنوں میں ہمارے کشمیر میں ٹونگے ہوتے تھے. آپ جانتے ہیں ٹونگا واز اے موڈ آف ٹرانسپورٹیشن ان سب کانٹیننٹ. ٹونگے والا کا بھی پتا تھا کہ آٹونومی کیا ہے، 370 کیا ہے. میں بچپنے کی بات، میں تو بوڑھا ہو گیا ہوں. تو مطلب دے آر ویری پولیٹیکلی سیوی. وہ کوئی چینل سارے عالم میں نہیں ہے تو کشمیری نہیں دیکھتے ہیں. اور میڈیا جو ہے، خاص کر سوشل میڈیا جو اتنا فاسٹ ٹریک رکھتا ہے، موومنٹ ہوتی ہے، جو کچھ بھی انفارمیشن ہے، تو کشمیری اس کے ساتھ پلگڈ ان ہے. آپ کا پروگرام بھی دیکھا جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو مگر ایک چیز کہہ رہا ہوں، تھوڑا سا اس میں ایک اور چیز بھی میں پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ 2 دن کے اندر وہاں پہ ایک ڈیلیگیشن جو پارلیمنٹری پینل ہے وہ جانے والا ہے، جو کہ وہاں پہ ہندی کے لیے جا رہا ہے، ہندی لینگویج کے انٹروڈکشن کے لیے کشمیر میں، کہ ہندی کو کیسے کیا جائے گا. لیکن اس میں مجھے تو جہاں تک اندازہ ہے صاحب، اس میں جو آفیشیل لینگویج ایکٹ ہے 1963 کا، وہ تو یہاں پہ کشمیر میں تو اپلائی نہیں ہوتا ہے. تو وہ کس بنیاد کے اوپر وہاں پہ ہندی کو انٹروڈیوس کرانا چاہتے ہیں آفیسز میں؟ نہیں تو میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، آفیشیل لینگویجز ایکٹ نہیں تھا، بٹ اب تو ہندوستان کی یونین ٹیریٹری جموں کشمیر ہے. جو مرکزی سرکار کیا کر رہی ہے، مرکزی سرکار کہہ رہی ہے کہ ان کا کیا ہے کہ جو کچھ بھی سارے ہندوستان میں اپلائی ہوگا تو وہ جے اینڈ کے میں اپلائی ہوگا. اسی لیے جے اینڈ کے ری آرگنائزیشن ایکٹ لایا گیا ہے. مگر مرکزی سرکار بھی سلیکٹیولی چن کے وہ قانون یا وہ پالیسیز جو نہیں جانی چاہیے تھی جموں کشمیر کی، وہ لاگو کر رہے ہیں. ڈیلیمیٹیشن ایکسرسائز تو وہی ہے. ڈیلیمیٹیشن آسام میں الیکشنز ہوئے ہیں، ڈیلیمیٹیشن میں وہ بھی موجود تھا جموں کشمیر کے ساتھ. وہاں الیکشنز کیسے ہوئے؟ اب منی پور میں بھی ہونے والا تھا. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، کشمیر کی عوام کی ایک آواز ہے. اگر آپ کہتے ہیں، مطلب مرکزی سرکار کو سوال اٹھایا جا رہا ہے، اگر آپ کہتے ہیں کہ پورا انٹیگریٹ کریے، تو انٹیگریٹ کرنے کے لیے آپ کو ڈیلیمیٹیشن کے لیے ہمیں کیوں الگ کر رہے ہیں؟ تو یہی تو مطلب کانٹرڈکشنز تو آپ چھپا نہیں سکتے نا، وہ تو آگے آ جائیں گی، کیونکہ میڈیا ہے، لیکن اس میں دیکھیں نا، جس طرح آپ نے فرمایا کہ لوگ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، اور اگر لوگ ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں اور اس کو بلڈوز کیا جا رہا ہے اس طرح کی چینجز کو، تو اس کا تو پھر ایلینیشن مزید بڑھے گا، مزید پرابلمز کریٹ ہوں گے، اور گورنمنٹ کے لیے بھی ہوں گے، لوگوں کے لیے بھی ہوں گے. نہیں، ایلینیشن میں کوئی کمی نہیں آئی ہے. یہی آپ کو میں یہ سوال ایک طریقے سے اٹھانا چاہتا تھا کہ آپ جائیں گے کل سری نگر میں، ایئرپورٹ پہ اتریں گے، سری نگر میں جائیں گے، آپ کہیں گے کوئی تو پرابلم ہے ہی نہیں، کیونکہ نارمل لائف ہے، لوگ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں جیسے کہیں بھی کسی بھی ملک پہ. مگر جو زخم اٹھائے گئے ہیں وہ زخم ہیل نہیں ہوئے. وہ 5 اگست کی بات ہے. ایلینیشن پوری برقرار ہے، خوف ہے، ایک خوف کا ماحول ہے، بہت ناراضگی ہے سینٹر کے ساتھ، اور انہیپینس ہے، ناخوشی ہے، بے بسی ہے، لاچار ہیں کشمیری. یہ میں نے جس کے ساتھ بات کی، کافی سینکڑوں لوگوں کے ساتھ بات کی،
یہ ڈومیننٹ پرسپیکٹو وہاں سے آیا ہے. ہاں ایک نارملسی ایک طرف ہے, دوسری طرف یہ ناراضگی, کیونکہ یہ ناراضگی کی جو وجہ ہیں وہ تو آپ نے اتنی بار ڈسکس کیے ہیں ہم دونوں نے, تو وہ دور نہیں ہوئی ہیں. آپ کو پرسنلی کیسا لگا؟ آپ کی اپنی فیلنگز کیا تھیں جب آپ نے ان لوگوں سے ملاقاتیں کی؟ آپ نے دیکھا کہ ان کے اندر بے بسی ہے, لاچارگی ہے, اور وہ کچھ کر نہیں پا رہے ہیں, تو آپ کو خود بینگ کشمیری آپ کو کیسا لگا وہاں؟ نہیں دیکھیے, بات یہ ہے کہ ایک تو کشمیری کی ایک بڑا ڈیفائننگ کیریکٹرسٹک ہے, وہ امید کبھی کہیں نہیں کھو بیٹھتا ہے, کبھی نہیں. ٹھیک, جتنا بھی ڈارکسٹ آف ٹائمز کشمیری ہیز آلویز شون ہوپ. اب 5 اگست کے بعد ایک اور کیریکٹرسٹک جو آگے آیا ہے وہ صبر کا ہے, پیشنس. وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اس وقت سڑکوں پہ آ جائیں تو اور ہمارے یواؤں کا, ہمارے یوتھ کا خون بہے گا. ہم پیشنٹ ہیں, ہم وقت ڈھونڈیں گے, موقع ڈھونڈیں گے, تاکہ جو ہمارے ساتھ بے انصافی ہوئی ہے وہ کریکٹ ہو جائے. اور اسی لیے میں جو کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے, اب آل پارٹی حریت کانفرنس تو گیلانی صاحب ٹھیک نہیں ہیں, ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے. حال ہی میروائز عمر فاروق نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. ان کی سٹیٹمنٹ اور جو پی اے جی ڈی کی سٹیٹمنٹ پر کوئی فرق نہیں ہے. دیکھیے ہمارے پولیٹیکل پرزنرز ہیں, ان کو ریلیز کیجیے گا. جو کوئی سی بی ایمز ہیں, جو ہمارا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ دور ہونا چاہیے, جو بھروسے کا ڈیفیسٹ ہے. تو مطلب کیا دکھا, کیا میں نے کسی جن سے ہم نے بات کی, ایک جو ڈومیننٹ سینٹیمنٹ آیا, کوئی ایکسٹریمزم نہیں دیکھا ہے, ان کی آواز میں کوئی ایکسٹریمزم نہیں رہا. دوسرا صبر دیکھ رہے ہیں, امید, حالانکہ امید کی موت آئی ہے کشمیر میں جب آرٹیکل 370 ہٹایا گیا, مگر پھر بھی وہ امید رکھ رہے ہیں کہ ایک نہ ایک دن جو بے انصافی کشمیریوں کے ساتھ ہوئی ہے وہ دور ہو جائے گی. کیا انٹرنیشنل پریشر آئے گا, اس پہ بھی امید رکھ رہے ہیں. کیا ہندوستان میں سول سوسائٹی کے پریشر سرکار پہ آ سکتے ہیں کہ ایک دوسرے راستے پہ آئے. یہ بہت ہی, مگر آپ کو ایک بات کہنے کی بہت ضرورت ہے آپ کے ناظرین کو, وہ ہے اسٹیٹ ہوڈ کی. یہ ایک اور ایک مدعا ہم نے دیکھا ہے, کیونکہ سیکوینسنگ میں ہمارے وزیر اعظم کہہ رہے ہیں پہلے ڈیلیمیٹیشن کیجئے, اس کے بعد الیکشنز ہوں گے, پھر ہم دیکھیں گے آپ کو اسٹیٹ ہوڈ دیں گے. کشمیریوں کو کوئی بھروسہ نہیں ہے مرکزی سرکار کا, خاص کر یہ سرکار جو 7 سال سے آئی ہے, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ سرکار کی جو آبجیکٹیوز ہیں, پالیسیاں ہیں, وہ کشمیریوں کو ڈسپوزس کرنا ہے, جس طریقے بھی سے آپ کر سکتے ہیں. ان کو ایک طریقے سے دبانا ہے, سپریشن وہ جاری ہے, وہ سپریشن دیکھ رہے ہیں کشمیری. تو مطلب اگر آپ میڈیا کو فل فریڈم نہیں دیکھتے ہیں, اگر آپ فریڈم آف سپیچ نہیں دیتے ہیں, اگر لوگوں کو ایک دوسرے سے ایک کانفرنس بنانا, یا جو کشمیر میں اس وقت اتنے مدعے ہیں ان کا بحث ہو, گفتگو ہو, ہر ڈیموکریسی میں ہوتی ہے, مگر کشمیر وہ الاؤڈ نہیں ہے. میں کہنا چاہتا ہوں کہ پچھلی بار ہمارا ایک گروپ گیا تھا, میروائز صاحب کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں, ہم ان کے دروازے تک گئے اور ان سے واپس بھیجا گیا. کیوں؟ ہم تو عام شہری ہیں ہندوستان کے. تو ویسے ہی اب میروائز نے بھی وہ سٹیٹمنٹ دی ہے. تو جب تک مرکزی سرکار کشمیر کے مسئلے کو ایک سینسٹیولی, میننگ فلی, جمہوریت کے طریقے سے آگے نہیں بڑھاتے, جو آپ اینگر, ایلینیشن, ناراضگی, خوف, یہ چلتا رہے گا. ملیٹنسی میں بھی آپ دیکھیے, ملیٹنسی مرکزی سرکار کہتی ہے ختم ہو گئی ہے, مگر اگر آپ آنکڑے دیں گے کہ ملیٹنسی کا پیٹرن ویسے کا ویسا ہے. اب یہ پیٹرن میں بدلاؤ یہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے 2019 اور 2020 میں دیکھے, جو بھی لڑکے ہلاک ہوئے ہیں 75% جو ہوئے ہیں وہ لوکلز کشمیری تھے, 75%. تو وہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ جو پاکستان کی انویسٹمنٹ تھی دہشت گردی میں وہ کم ہو گئی ہے. وہ پاکستان نے خود ہی کوئی دباؤ نہیں ڈالا گیا ہے. اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایل او سی پہ اس وقت سیز فائر برقرار رہا ہے, اب حال ہی میں کچھ آوازیں
रेटरिक एम्प्लॉय किया गया है। एक जो हाफिज मोहम्मद सईद पे अटैक हुआ है, पाकिस्तानियों ने इंडिया को एक एक्यूज किया है, उन्होंने किया है। फिर जो जम्मू एयर बेस पे अटैक हुआ था यूएई का, जी, तो उस पे भी वो कहा गया है कि ये पाकिस्तान का। बस ये मैं समझता हूँ कि ये टिट फॉर टैट वाला काम भी खत्म होना चाहिए, और दहशतगर्दी ना भारत करे, ना पाकिस्तान करे, ना कोई और करे। ये मामला तो मेरा ख्याल है कि ठीक होने चाहिए नवाज साहब। बिल्कुल, मैं बिल्कुल सहमत हूँ आपसे। ये एक तरीके के पाकिस्तान की तरफ से एक स्ट्रेटेजिक पॉज है, क्योंकि वो जानते हैं कि अफगानिस्तान में जो सूरत हाल है वो उनके लिए बहुत चैलेंजेस पैदा कर सकते हैं। तो ये कमर बाजवा साहब का इतने सालों से कहते आ रहे हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के रिश्ते आगे बढ़ने चाहिए, मगर बीच में हमने देखा है कि रिश्तों में कहीं न कभी कोई मतलब जो ही आप पुल बनाना चाहते हैं, द ब्रिज डिस्ट्रॉयर्स आर क्लोज एट हैंड। तो वही है, मेरे ख्याल में मैं भी आपसे सहमत हूँ कि ये एक तरीके का कॉमा है, ये फुल स्टॉप नहीं है। ये जो थॉ है इसको आगे बढ़ाना है, क्योंकि न सिर्फ अफगानिस्तान में मगर जम्मू कश्मीर को भी आगे बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि ये मानने की जरूरत है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अमेरिका जा रहे हैं सितंबर में, कुछ महीने रह गए हैं, तो वो रिपोर्ट कार्ड में क्या दिखाएंगे? असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर साउथ एशिया सेंट्रल एशिया, उन्होंने कहा था, हाँ, मतलब पब्लिक में स्टेटमेंट दी है कि मरकजी सरकार हिंदुस्तान की जम्मू कश्मीर के रास्ते में आगे बढ़े, एक सियासी कदम ऐसे उठाए कि वहां पे एक पायदारी आए। और देखेंगे, हम भी देखेंगे, और आप भी देखिएगा, क्योंकि जो रिपोर्ट कार्ड अभी तक चल रहा है वो तो कोई इतना इनकरेजिंग नहीं है, और मेरा ख्याल है कि बाइडेन साहब इसके ऊपर अपना कंसर्न भी इजहार करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया मार्टी साहब, आपसे रब्ता रहेगा इंशाल्लाह, और अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी जी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया इसरार साहब, थैंक यू। थैंक यू।